أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أن أَبِ اخْرُجُوا مِن دِيَارِكُم مَا فَعَلُوهُ مَا فَعَلُوهُ إِلَّا قَلِيلٌ مِّنْهُمْ وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُوعَظُونَ بِهِ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ وَأَشَدَّ تَثْبِيتًا وَإِذًا لَآتَيْنَاهُم مِّن لَدُنَّا لنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما ولو أنا كتبنا عليهم اور اگر بے شک ہم ان پر لازم کر دیتے انقتلو انفسکم یہ کہ تم قتل کر ڈالو اپنے آپ کو ابخرجو من دیارکم یا تم اپنے گھروں سے نکل جاؤ ما فعلو ہو تو وہ یہ نہ کرتے الا قلیل منہم مگر بہت تھوڑے ان میں سے ولو انہم فعلو اور اگر وہ یہ کر گزرتے ما ادون ابھی وہ جس کی ان کو نصیحت کی گئی ہے لکان خیر الحم البتہ ان کے لیے بہتر ہوتا وہ اشد تصبیتا اور زیادہ سخت ہوتا ثابت قدمی کے اعتبار سے وہ عدلعتعینہ ہوم <لَآتَيْنَاهُم> اور اس وقت ہم ان کو دیتے ملد اپنی طرف سے اجرن عغیمہ بہت بڑا اجر و <وَلَحَدَيْنَاهُم> اور ہم ان کی رہنمائی کرتے سراتم مستقیمہ سیدھے راستے کی طرف اللہ تعالیٰ ہمیں بھی نصیب فرمائے ولو انا کے تبن ان القت الفسکم سورۂ نساء کی آیت نمبر 66 67 اور 68 پچھلی آیت میں پروردگار عالم نے ایمان کے معیار کا ذکر کیا کہ ایمان کا معیار اور ایمان کی کسوٹی کیا ہے فرمایا آپ اپنے تمام معاملات کو تمام مشاجرات کو تمام تنازعات کو تمام اختلافات کو ہر بات کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ, وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کریں ایک مومن کے ایمان کا تقادہ یہی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب تک دنیا میں تشریف فرما رہے تو یہی حکم تھا اب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پردہ فرما گئے تو اب کیا کرنا ہے قرآن اور سنت پر پیش کرنا ہے اپنے اعمال کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے سامنے پیش کرنا ہے اگر آپ کے حق میں فیصلہ آئے فبہا آپ کے حق میں فیصلہ نہ آئے خلاف آئے وہ بھی آپ کے حق میں فیصلہ ہے شکر مومن کرتا کہ الحمدللہ حرام سے بچ گیا ناجائز سے بچ گیا کسی کا حق کھانے سے بچ گیا مومن کے لیے تو دونوں صورتوں میں خیر ہی خیر ہے بہرحال فرمایا اگر یہ صورتحال نہیں ہے تو پھر یہ زبانی جمع خرچ ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں صرف اور صرف وہاں کردار دیکھا جاتا ہے وہاں دعوے نہیں کہ میں یوں ہوں میں یوں ہوں نہیں صرف دعووں سے کام نہیں چلے گا بہرحال فرمیرا اور فرض کر لو رب فرماتے ہیں یہ تو ہم نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے تمہارے لیے بڑی آسانیاں پیدا کر دی ہیں نہ گزشت امتوں کے لیے تو احکامات ہی بڑے سخت تھے بن اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام کو ہیتور پر تشریف لے گئے اور پیچھے قوم نے بچڑے کی عبادت شروع کر دی رب العالمین کا حکم ہوا کہ تمہاری توبہ کا ایک ہی راستہ ہے فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ فَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ بس اپنے خالق کے سامنے توبہ کرو اور اپنے آپ کو قتل کر دو اگر قتل کرو گے تو تمہاری توبہ قبول ہوگی اگر تم اپنے آپ کو قتل نہیں کرو گے تو تمہاری توبہ قبول نہیں ہوگی کتنا سخت حکم تھا تو ہیں اگر ہم بھی تم پر بھی یہ لازم کر دیتے لکھ دیتے فرض کر دیتے تم پر لازم کر دیتے کیا چیز ان انفسکم کہ تم اپنے آپ کو قتل کرو آوی خروجو من دیارکم یا تم اپنے گھروں کو چھوڑ کر نکل جاؤ اور یہ بڑا مشکل کام ہے سامان سے بھرا ہوا گھر ہے سب کچھ چھوڑ چھوڑ نکل جائے سب کچھ چھوڑ دو اور یہ فرمایا نہیں رب العالمین نے کرم فرمایا اور تمہارے لیے یا بعد مفسرین یوں فرماتے ہیں کہ اس سے انقتلو انفسکم اس سے مراد جہاد ہے اور ابخ رجو من دیارکم سے مراد ہجرت ہے ہجرت یہ بڑا مشکل کام ہے ہجرت بہت مشکل تو خیر شاز و نادر کو رہ گئے انیس سو اڑتالیس کے بعد پچھتر چھتر سال گزر گئے تو لیکن اگر کوئی ہوں اسی نوے سال کے پچانوے سال کے ان بزرگوں سے پوچھیں کوئی پٹیالے کا رہنے والا ہو کوئی دلی کا رہنے والا ہو کوئی امرتسر کا رہنے والا ہو کوئی سہارنپور کا رہنے والا ہو ان سے پوچھیں جی کیا صورت حال ہے خدا کی قسم میں نے اپنے یہاں جب شروع شروع میں میں آیا تھا آج سے بیس بائیس سال پہلے تو یہاں کچھ بزرگ ہوا کرتے تھے ان کو میں بعد اوقات کے جی چاچا جی بتائیے کیا صورت حال ہے واللہ آنسوں آنسو سے رویا کرتے تھے قاری صاحب کیا پوچھتے ہو جہاں ہم پیدا ہوئے جہاں ہم پلے بڑے اور وہ سب کچھ صرف اور صرف کیا ہے کس نام پر مسلمانوں سے چھڑوایا گیا تھا یہ جو آج کل ہو رہا ہے ہاں اس کے لیے تھا کہ آج ہمارے کالجز یونیورسٹیز کے امتحانی پرچے میں سوال کیا آتا ہے آئے, آئے اللہ ہمارے حال پر رحم فرمائے خدا کی قسم شرم آتی ہے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ وہ سوال کیا آیا ہے یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اسلام آباد یہ اسلام آباد ہے کہ اسلام تباہ ہے یہ اسلام آباد ہے اسلام آباد ہو رہا ہے کہ اسلام تباہ ہو رہا ہے کہ میری اور آپ کی بچی سے سوال یہ پوچھا جا رہا ہے کہ آپ اپنا مشاہدہ ذرا بتائیے گا کہ آپ کی فیلنگ کیا ہے اس سوال کے بارے میں کہ ایک سگے بہن بھائی دونوں جب زنا کر رہے ہوں اور انہوں نے زنا کیا ہو تو بتائیں آپ اس کے بارے میں کیا سمجھتی ہیں جی یہ سوال ہے جی جی ہمارے اسلام آباد کی یونیورسٹی کا بچوں سے سوال ہے بتائیے جو سوال یہ ہے تو کلاس کے اندر اس بدبخت نے پڑھایا کیا ہوگا جی جی یہ ہمارے ملک میں ہو رہا ہے ہم کہتے ہیں ماشاءاللہ سبحان اللہ بس ان کے لئے کیا کریں گے چل ان کو تباہ کر دے ایسے تباہ نہیں ہونا. بارحال فرمایا اب اخرجو من دیارکم حجرت رسول اللہ مبارک فرماتے ہیں کہ حجرت بڑا مشکل کام ہے بارحال اور جو انقتلو انفسکم جہاد اور جہاد ہی کا ایک حصہ قتال ہے کتب علیکم القتال وہو کرہ لکم اور یہ عام حالات میں فرض کفایا ہے لیکن اگر ایسی صورتحال ہو جائے کہ کفار مسلمانوں پر چڑھ دوڑے تو پھر فرض عائن ہو جاتا ہے اسی طریقے سے یہ جہاد ہی کے آگے پھر مختلف طریقے ہیں تعلیم ہے تبلیغ ہے یہ تمام کے تمام جہاد ہی کے افراد ہیں لیکن کیا ہے انکتلو انفسکم اور وہ بھی اسی اعتبار سے کہ اگر ضرورت ہو تو فرد کفایا ہے اللہ یہ کہ اگر ایسی صورتحال ہو جائے یا ہجرت آپ ایک ایسے علاقے میں رہ رہے ہیں کہ وہاں پر آپ فرائض پر عمل نہیں کر سکتے آپ پر پابندی ہے آپ نماز نہیں پڑھ سکتے جیسے ہمارا جن کے ساتھ جن سے ہماری دوستی وہ شہد سے میٹھی ہے کوہی ہمالیہ سے بلند ہے سمندر سے گہری ہے چائنا وہاں باقاعدہ مسلمانوں پر پابندی ہوتی ہے کہ آپ نے روزہ نہیں رکھنا کہ تم غلام قوم ہیں ہمیں انہوں نے خریدا ہوا ہے ابھی تک انہوں نے اپنی ملکیت شو نہیں کی اور میں تو باقاعدہ دعا, دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں نہ دکھائے جی جی یقین کریں وہ ہمیں چبا کے کھا جائیں گے چبا یہ میں آپ کو بتا دوں جس طرح کی وہ قوم ہے نا انہوں نے یہ نہیں کہنا کہ سارے قرضے واپس کرو ان کو آ جاؤ سبحان اللہ اے نہ نہیں کھاؤ بوٹیاں کرو تو بوٹیاں چباؤ وہ اس طرح کی قوم ہے باقاعدہ وہاں پر پابندی ہے کہ آپ روزہ نہیں رکھ سکتے آج سے دو سال پہلے صرف ایک خبر آئی تھی صرف ایک خبر اس کے بعد مجال ہے جو ہمارا میڈیا اس کے بارے میں بول سکے پابندی ہے یعنی یہ وہ ہماری دوستی خراب ہوتی ہے ان کے ساتھ خریدا ہوا ہے غلام قوم کی کیا حیثیت ہوتی ہے تو پھر وہاں سے ہجرت فرض عین ہو جاتی ہے کہ نکلے یہاں سے جب آپ کی نماز پر پابندی ہو روزے پر پابندی ہو نیکیوں پر پابندی ہو دینی احکامات پر پابندی لگ جائے داڑی پر پابندی لگ جائے تو پھر وہاں سے نکل جائیں پھر ہجرت لازم اور فرد آئین ہو جاتی ہے بہرحال فرمایا ماں اللَّا قَلِيلٌ مِّنْهُمْ اور اگر یہ قتل کی صورت حال بھی ہوتی روایت میں آتا ہے شیزنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہ اگر ایسا حکم ہوتا تو وہ کر گزرتے شیزنا صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر اللہ کا حکم ہوتا تو میں سری تسلیم خم کر دیتا اور حضور نے فرمایا صدقتا تھا یا آبا بکر ابا بکر آپ سچ کہہ رہے ہیں اگر ایسا ہوتا تو آپ کر بھی گزرتے مشہور واقعہ ہے عبد بھی ابن ابی بکر غزوہ بدر کے موقع پر مسلمان نہیں ہوئے تھے تو بعد میں جب مسلمان ہوئے کہنے لگے ابا جی کئی دفعہ آپ بدر کے موقع پر میرے سامنے آئے لیکن چونکہ آپ والد تھے تو میں آپ سے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے عبد الرحمن اگر تو میرے سامنے آتا تو میں تیری گردن اتار دیتا آپ نے تو خیال رکھا کہ کیا ہے باپ ہے فرمایا میں میں نے خیال نہیں رکھنا تھا یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ میں اس سلسلے میں خیال رکھوں علاق کے موقع پر رسول اللہ مبارک کی خدمت میں دو تین بار حاضر ہوئے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے ملی تو حضرت مالک رضی اللہ تعالیٰ نے سے عرض کرنے لگے کہ حضور سے عرض کر دیں کہ میں اپنی بیٹی کی سفارش کے لیے نہیں ہے. اگر ابھی آپ حکم دیں تو میں اس کا گردن اتار کر سر آپ کے سامنے پیش کر دوں یہ وہ لوگ حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ بہت بڑے شاعر ہیں بہت بڑے صحابی ہیں ان کے بارے میں رسول اللہ مبارک نے فرمایا اگر اللہ کا یہ حکم ہوتا کہ اپنے آپ کو قطر کر ڈالو تو عبداللہ بن رواحہ ان میں سے تھے کہ اپنے آپ کو قطر کر ڈالو ان کے ایسے جذبات تھے ایسے کرنے والے تھے اگر وہ کر گزر تھے وہ جس کے ان کو نصیحت کی گئی حکم دیا گیا ہے ان کے بہت بہتر ہوتا وہ اور اس سے ان کے دل مضبوط ہوتے ان کے عقیدے مضبوط ہوتے ایمان مضبوط ہوتا وَإِذَا لَآتَيْنَاهُمْ مِنْ لَدُنَّا عَجْرًا عَظِيمًا اور اس وقت ہم ان کو دیتے ہیں اپنی جانب سے بہت بڑا عجر عجرِ عظیم اسی سے اندادہ لگا لے کہ رب العالمین کائنات کو فرما رہے ہیں کہ مطاع الدنیا قلیل مطاع الدنیا قلیل یہ ساتوں آسمان ساتوں زمینی اور اس کے اندر جتنے خزانے جو کچھ بھی یہی سب کیا ہے تھوڑا سا ہے تو جس کو رب بڑا کہے تو وہ بڑا کیا ہے وہ وہی جانتا ہے کہ اس کے ہاں بڑا کیا ہے تو ہم بہت بڑا عجر عطا کرتے اور وَلَا اللہ فرماتے ہیں کہ ہم ان کی رہنمائی کرتے سرات مستقیم کی طرف ان کو سیدھے راستے پر پھر استقامت عطا کرتے وہ چلتے رہتے سرات مستقیم کے اوپر پھر ان کے پاؤں ڈواڈول نہ ہوتے ڈگمگاتے نہ اللہور رسول

اللهم ذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار وجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا الجنة بالقرآن اللهم يا مقلب القلوب اللهم يا مصرف القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك اللهم حصل مرادنا ويسر أمورنا اللهم حصل مرادنا ويسر أمورنا اللهم حصل مرادنا ويسر امورنا بجاه حبيبك المصطفى ونبيك المرتضى صلى الله عليه واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين